Assalamu alaikum class 10 Park Study in English lecture number 7 part 2 unit number 1 long question number 5. In this lecture we will read remaining part of lecture number 7. Here the remaining part of that long question number 5, second term of government of Mohammad Nawaz Sharif कि मियाँ मोहम्मद नवाज शरीफ की हुकूमत का दूसरा दौर. न्यू इलेक्शंस वर कंडक्टेड, नए इलेक्शन जो थे वो कराए गए और मियाँ मोहम्मद नवाज शरीफ वॉज अगेन इलेक्टेड और दोबारा जो था मोहम्मद नवाज शरीफ इलेक्टेड मीन मुंतखब हो गए एस PMM प्राइम मिनिस्टर के तौर पर मुल्क के इन फरवरी 1997 में. Here are some important events of government और इस हुकूमत के अहम वाक़यात. इंपॉर्टेंट इवेंट अहम वाक़यात मंदरजा झैल है. नंबर 1 द रेजिग्नेशन इस्तीफ़े ऑफ जस्टिस सज्जाद अली शाह एंड फ़ारूक अहमद ख़ान लगारी के इस्तीफ़े. आफ्टर 1 मंथ, एक महीने के बाद डिफरेंसेस में इख्तलाफात पैदा हो गए चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान के दरमियान और सज्जाद अली शाह जिनका नाम था और गवर्नमेंट हुकूमत के दरमियान इख्तलाफात पैदा हो गए. द कन्फ्रंटेशन वाज रिजॉल्व और इस मसले को हल किया गया थ्रू आर्मी इंटरवेंशन इन आर्मी की मुदाखलत से. इंटरवेंशन मीन मुदाखलत. एंड चीफ जस्टिस हैड टू रिज़ाइन, जिसकी वजह से चीफ जस्टिस को इस्तीफ़ा देना पड़ा अपने ओहदे से. एंड प्रेसिडेंट ऑफ पाकिस्तान के जो सदर थे फ़ारूक अहमद ख़ान लगारी ऑल्सो रिज़ाइन, उन्होंने भी इस्तीफ़ा दे दिया फ्रॉम प्रेसिडेंसी. लेटर ऑन बाद में उन्होंने भी अपने ओहदे से इस्तीफ़ा दे दिया. जस्टिस रिटायर्ड फ़ारूक ताड़ड़ इलेक्टेड मुंतखब हुए एज प्रेसिडेंट ऑफ पाकिस्तान के सदर के तौर पर. जस्टिस रिटायर्ड रफ़ीक ताड़ड़ वॉज इलेक्टेड मुंतखब हुए थे सदर के तौर पे अगेंस्ट आफ्ताब शबान मिरानी ऑफ पीपल्स पार्टी इन दिसंबर 1907 को कि पीपल्स पार्टी के जो आफ्ताब शबान मिरानी के मुकाबले में रिटायर्ड रफ़ीक ताड़ड़ इलेक्ट हुए थे. रिटायर्ड ये जस्टिस थे रफ़ीक ताड़ड़ उनका नाम था और वो इलेक्ट हुए थे पाकिस्तान के सदर के तौर पर. नंबर 3 रिटायर्ड डेप्थ का मतलब होता है कर्ज उतारो. एडॉन द कंट्री और मुल्क संवारो स्कीम मंसूबे. इकनॉमिक कंडीशन की मुआशी हालत जो थी कंट्री की मुल्क की वॉज नॉट इम्प्रूविंग, वो बेहतर नहीं हो रही थी. एंड द गवर्नमेंट हैड टू टेक लोन, जिसकी वजह से हुकूमत को कर्ज़े लेने पड़ते थे फ्रॉम IMF हम कहते हैं इंटरनेशनल मॉनेटरी फ़ंड को, यानी बैनुल-अक़वामी माली इदारे को हम कहते हैं IMF. और इसका काम होता है जो भी ममालिक माली बहरान का शिकार होते हैं उनको ये कंडीशन पर शराइत पर कर्ज़े देते हैं. एंड नवाज शरीफ स्टार्टेड द स्कीम विच इज़ कॉल्ड रिटायर्ड डेप्ट एंड एडॉन द कंट्री. फिर नवाज शरीफ ने स्कीम शुरू की जिसका नाम था कर्ज़ उतारो मुल्क संवारो. एंड अपील टू द कंट्री, जिसमें उन्होंने कौम से अपील की, दरख्वास्त की टू पे ऑफ द फॉरेन लॉन्स के वो बैरूनी जो कर्ज़े उनको उतारने में उनकी हेल्प करें. द नेशन वेलकम दिस स्कीम और पूरी कौम ने खुश आमदीद कहा इस स्कीम को. एंड 17 बिलियन रुपीज़ वर कलेक्टेड टिल जून 1999 तक 17 बिलियन रुपये जिसकी वजह से इकट्ठे हो गए इन हिज हेड इस हुकूमत की सरबराही में. द राइट्स ऑफ वोट. नंबर 4 हेडिंग इज़ दैट राइट्स ऑफ वोट के हकूक़ टू पाकिस्तानी एब्रॉड बैरून मुल्क पाकिस्तानियों के. द गवर्नमेंट गेव द राइट्स, पाकिस्तान ने हक दिया वोट देने का टू पाकिस्तानियों को लिविंग एब्रॉड जो बैरून मुल्क रहते हैं. विच डेवलप, जिससे पैदा होगी दिलचस्पी पैदा हो गई उनकी अपनी मुल्क की तरफ, पाकिस्तान की तरफ. रेस्ट्रिक्शन, पाबंदी ऑन फ्लोर क्रॉसिंग. किस पर पाबंदी? फ्लोर क्रॉसिंग हम कहते हैं एक अप्रूव पार्टी के ख़िलाफ़ वोटिंग करना या अप्रूव पार्टी के ख़िलाफ़ एक मंजूर शुदा एक इलेक्टेड पार्टी के ख़िलाफ़ वोटिंग पर पाबंदी. गवर्नमेंट ने इम्पोज़ किया, नाफिज की पाबंदी, रेस्ट्रिक्शन पाबंदी ऑन पार्टी फ्लोर क्रॉसिंग पर एक अप्रूव पार्टी के ख़िलाफ़ वोटिंग देने पर पाबंदी जो थी वो आयद कर दी. किस पे आयद कर दी थी? ऑन द मेंबर्स ऑफ द असेंबली के मेम्बरान पर. अंडर 14th अमेंडमेंट ऑफ 1973 कॉन्स्टिट्यूशन 1973 के आइन की 14वीं तरमीम के तहत. एंड थ्रू दिस अमेंडमेंट, और इस तरमीम के ज़रिए द इलेक्टेड मेंबर जो मुंतखब मेंबर हैं असेंबली के ही वॉज बाउंड, उनको ये पाबंद किया गया टू गिव द वोट ऑफ कॉन्फिडेंस के वो एतमाद का वोट दें. ओनली टू द ऑन पार्टी लीडर को, सिर्फ अपने पार्टी लीडर को ही एतमाद का वोट दे सकते हैं.
وائلیٹر واز ٹو بی ایکسپیلڈ فرام دا پارٹی. وائلیٹرس اور اس بات کا انکار کرنے والے یا بغاوت کرنے والوں کو ایکسپیل کر دیا جائے گا, نکال دیا جائے گا پارٹی سے. اینڈ نمبر 6 از سینسس آف 1998. سینسس ہم کہتے ہیں مردم شماری کو, کہ لوگوں کی جو مردم شمار تھی وہ کنڈکٹڈ کی گئی 1998 کو. دا پاپولیشن آف دا کنٹری, اور ملک کی جو آبادی تھی ریچڈ پہنچ گئی, اور وہ 13 کروڑ تک پہنچ گئی تھی اس مردم شماری کے مطابق اکارڈنگ ٹو دس سینسس. دا اناؤنسمنٹ آف دا ایجوکیشن پالیسی کا اعلان. سید غوث علی شاہ جو کہ فیڈرل منسٹر تھے ایجوکیشن کے, جو وفاقی وزیر تھے ایجوکیشن نے ہی اناؤنسڈ, انہوں نے اعلان کیا دا نیو ایجوکیشنل پالیسی کا, نئی تعلیمی پالیسی کا 1998 کو, وچ واز ایمڈ ایٹ اوپننگ نیو اکیڈیمک انسٹیٹیوشن, جس کا مقصد تھا نئے تعلیمی ادارے کھولنا. اینڈ لاہور اسلام آباد موٹر وے. دا لاہور اسلام آباد موٹر وے ون آف دا لانگسٹ موٹر وے, جو کہ سب سے لمبی موٹر وے ہے ساؤتھ ایشیا کی, واز اے گریٹ اچیومنٹ, ایک بہت بڑی کامیابی تھی میاں محمد نواز شریف کی حکومت کی. اٹ واز پلانڈ, اس منصوبے کو, یہ منصوبہ شروع کیا گیا تھا ان ہز فرسٹ گورنمنٹ, ان کی پہلے حکومت کے دور میں, بٹ واز کمپلیٹڈ, لیکن اس کو منصوبے کو کمپلیٹ کیا گیا ان سیکنڈ ٹرم دوسرے دور میں. اینڈ میاں محمد نواز شریف ہمسیلف, اور میاں محمد نواز شریف نے انوگریٹڈ افتتاح کیا موٹر وے کا خود 1998 میں. دا ریپیل کہتے ہیں منسوخی کو, آف کلاس شک کی 58(2)B کی شک کی منسوخی 1973 کے آئین سے, کہ شک 58(2)B آف کانسٹیٹیوشن آئین کی, وچ گیو, جس کے ذریعے, جس کے تحت جو تھا یہ اجازت دی گئی کہ ایک صدر جو ہے ہی کین گیو, اس کو یہ اختیار دیا گیا, پاور اختیار کیا گیا ٹو ڈیزالو, کہ وہ توڑ سکتا ہے نیشنل اسمبلی, قومی اسمبلی کو, ایٹ اینی ٹائم, کسی بھی وقت. یعنی اس شک کے مطابق صدر جو ہے وہ قومی اسمبلی کو کسی بھی وقت توڑ سکتا تھا. اس شک کو ریموو کر دیا گیا, ختم کر دیا گیا 1973 کے آئین سے. اور یہ کس نے ختم کیا تھا؟ نواز شریف کی گورنمنٹ نے, ود دا سپورٹ, مدد سے, آف اپوزیشن مخالفین کی, اپنے اپوزیشن کی مدد سے, اور 13ویں ترمیم کے ذریعے اپوزیشن کی مدد سے اس شک کو آئین سے ختم کر دیا گیا. ایٹامک بلاسٹ. نواز شریف ہیڈ شیٹرڈ, نے ٹکڑے کر دیے ڈریم کو, کس کے ٹکڑے کر دیے؟ ڈریم کے, خواب کے, اور سپریورٹی برتری کے خواب کے انڈیا کے, ان دا ایٹامک فیلڈ, ایٹمی توانائی کے میدان میں, بائی ڈوئنگ بلاسٹ, ایٹمی دھماکے کر کے 28 مئی 1998 کو. دس میڈ پاکستان دا 7th ایٹامک پاور, جس سے پاکستان 7واں ایٹمی طاقت بن گیا آف دا ورلڈ, دنیا میں 7ویں ممالک میں شامل ہو گیا. اینڈ دا لاہور ڈیکلیریشن, اعلان لاہور. انڈین پرائم منسٹر اٹل واجپئی بہاری وزٹڈ لاہور بائی بس کے ذریعے اس نے سفر کیا لاہور کا, ود دا میسج آف پیس اینڈ گڈ ول, خیر سگالی کے پیغام کے ساتھ. اور میاں محمد نواز شریف ویلکم ہم, اور میاں محمد نواز شریف نے ان کا استقبال کیا, کہاں پہ؟ واگا بارڈر پہ. دونوں لیڈرز نے اعلان کیے مینی پلانس, بہت سے منصوبوں کا اعلان کیا, ٹو نارملائز, بہتر بنانے کے لیے, میوچل ریلیشنز, جو باہمی جو تعلقات اس کو بہتر بنانے کے لیے بہت سے منصوبوں کا اعلان کیا. جوائنٹ کمیونک, اور مشترکہ جو اعلامیہ جو تھا اس پہ دستخط کیے گئے, جس کو ہم اعلان لاہور کہتے ہیں. دا انٹری آف دا آرمی انٹو وابڈا, وابڈا میں آرمی کا داخلہ. وابڈا واز ہینڈیڈ اوور ٹو آرمی, وابڈا کو ہینڈ اوور کر دیا گیا, حوالے کر دیا گیا, کس کی؟ آرمی کے. اور یہ کام کس نے کیا تھا, کس دور میں ہوا تھا؟ میاں محمد نواز شریف کے دور حکومت میں یہ کام جو تھا وہ کیا گیا تھا. ٹو روٹ آؤٹ, جڑ سے ختم کرنے کے لیے کرپشن کو, بدعنوانی کو, اینڈ ٹو ریڈیوس لوڈ شیڈنگ, اور لوڈ شیڈنگ کو ختم کرنے کے لیے 1999 میں. دس پروڈیوس اے ویری انکریجنگ ریزلٹ, جس سے بہت ہی حوصلہ افزا نتائج جو تھے وہ سامنے آئے. کارگل کا حملہ 1999 میں, وار بروک آؤٹ, ایک جنگ جو تھی وہ شروع کی گئی بٹوین انڈیا اینڈ پاکستان, انڈیا اور پاکستان کے درمیان کارگل کے مقام پر. اینڈ لیٹر آن انٹرونشن آف امریکن پریزیڈنٹ بل کلنٹن, جو امریکہ کے صدر بل کلنٹن تھے, ان کی مداخلت سے دونوں کنٹریز نے ڈکلیئر کیا, اعلان کر دیا سیز فائر, جنگ بندی کا. اینڈ دا ریموول آف نواز شریف گورنمنٹ کا اختتام. جنرل پرویز مشرف ریمووڈ, ختم کر دی دا ڈیموکریٹک, جمہوری جو حکومت تھی کس کی؟ میاں محمد نواز شریف کی, جو جمہوری حکومت کو ختم کر دیا. اینڈ نواز شریف اینڈ ٹوک اوور دا کنٹری, اور ملک کا اقتدار سنبھالا آن 12 اکتوبر 1999 کو. اینڈ دا پلان ہائی چیک کیس
was filed against Mia Mohammad Nawaz Sharif. اور میاں محمد نواز شریف پہ چارجز کیا لگے تھے؟ پلان ہائی جیکنگ کے. ہی واز سینٹینسڈ، ان کو سزا سنائی گئی ٹو امپریزنمنٹ، قید کی سزا سنائی گئی. اینڈ واز ڈکلیئرڈ، اور یہ اعلان کیا گیا، ان کو ڈکلیئر کر دیا گیا انفٹ، ان کو قرار دے دیا گیا انفٹ کہ وہ غیر مناسب ہیں فار اینی پبلک پوسٹ، کسی بھی پبلک پوسٹ کے لیے، کسی بھی عوامی عہدے کے لیے وہ انفٹ ہیں، غیر مناسب ہے بائی اسپیشل کورٹ کی طرف سے. اینڈ آن دا انٹروینشن، مداخلت پر آف سعودی گورنمنٹ کی مداخلت پر، ہی واز سینٹ ٹو ایگزائل، انہیں جلا وطن کر دیا گیا، مطلب ان کو وطن سے نکال دیا گیا. اور کہاں بھیج دیا گیا ان کو؟ اور پھر وہ کہاں چلے گئے ملک سے نکل کے؟ ٹو سعودی عربیہ میں چلے گئے. اب ٹو ہیئر از دا سیکنڈ ٹرم آف دا گورنمنٹ آف میاں محمد نواز شریف. اینڈ اب ٹو ہیئر از آلسو دا answer of long question number 5. Put here and learn that question by heart.